ماشاءاللہ بارہ رجب رجب چڑھیا تو شروع ہوئی ہیں ڈیوٹیاں جہاں سے سلسلہ ٹوٹا تھا وہاں سے شروع ہوئی یا علی
سب کو تیرا کعبہ میاں یاد ہے سب کو تیرا کعبہ میاں یاد ہے نبی نے اپنے ویر نو ہتھاں تے چایا فرمایا یا علی ایک گل کرنا چاہ رہے ہیں سرکار اندر مولا کو گل نہیں ہے ہاں یا علی جن گل حضور نے کیتی میں شیر سنا رہے ہیں واسطے یار میں کھول یار کی ہوگی تیری ماں کے واسطے دیوار کا باب ہٹ گئی پھٹ گئی اور وہ مریم کبھی در کھٹ کھٹانا یاد ہے اور وہ مریم کبھی در کھٹ کھٹانا یاد ہے پاک علی نو آیا سرکار اندر یا علی
اکھ کیوں نہیں کھولی سرکار علی آن مولا اکھ میں کھولدا تے میری نظر بتاں تے پینی سی اکھ امامت دی کھلی نظر نبوت تے پئی یا علی رونا کیوں نہیں سرکار آن مولا جوان روندے نہیں يا علي کھیر کیوں نہیں پیتا سرکار اندر مولا گواہی تہاڈی بن کے آواں کھاواں گھرو توجہ ہے شیر کب لگا اونے تو پتا ہر تین دن کا ہے مگر میرے آدم بنانا یاد ہے آج بھی مجھ کو تیرا آدم بنانا یاد ہے کس طرح بت ہو گئے پر میرا
آدم بنا یاد ہے آج بھی مجھ کو تیرا آدم بنا یاد ہے کس طرح بت ہو گئے دل میں ہے رما یاد ہے یا علی سب کو تیرا کعبہ نعرہ حیدری